अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। वकार खान टिकट होल्डर 193 मुस्लिम लीग पीपी नून की साहबजादी राबिया वकार खान सदर मुस्लिम लीग यूथ विंग। खवातीन जिला पाकपतन की शादी की तकरीब में मुस्लिम लीगी कायदीन। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान अहसन इकबाल, अब्दुल रहमान खान, मोहतरमा आमरा खान और साबिक MNA मियां अहमद रजा खान, मानिका MNA पाकपतन, राना अरदाद, शरीफ MNA आरिफवाला, मियां फारूक अहमद खान मानिका, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर, MNA मुसद्दक मलिक, जनरल सेक्रेटरी आतिल मुन्ने खान और दीगर कायदीन की शिरकत हुई। बिछड़ा इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वैरान कर गया। मरूफ किसान रहनुमा और साबिक सदर प्रेस क्लब समंदरी रजिस्ट्रार मोहम्मद इस्माइल खान भट्टी, जो गुज़श्ता दिनों मुख्तसर अलालत के बाद अल्लाह को प्यारे हो गए थे, मरहूम के 40वें का खत्म शरीफ उनके आबाई गांव 463 गाफे में पढ़ा गया, जिसमें सियासी, समाजी, कारोबारी शख्सियात, वकला बरादरी, सहाफ़ी बरादरी, सदर प्रेस क्लब डिचकोट राना बिलाल अनीक, शेख इशफाक अहमद, साबिक सदर प्रेस क्लब समंदरी महर लियाकत अली शाहिद, सदर प्रेस क्लब समंदरी मोहम्मद अरशद गुल, राव जरगाम अशरफ, शेख खालिद एजाज सेठी, मोहम्मद शहबाज मदनी, राना काशिफ, राना जावेद, अब्दुल रऊफ ढल्लू, अजहर अब्बास, शबीर गुल, आमिर न्यासी, यासिर अरूजी, वलीद मजीद, डॉक्टर एहतशाम साहदी, मोहम्मद सुहेब अकरम और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर महफिल पाक का भी एहतमाम किया गया। तमाम हाज़रीन ने मरहूम की मगफरत के लिए खुसूसी दुआ की। वकील इस्माइल खान भट्टी और खलील इस्माइल खान भट्टी के साथ गहरे दुख का इजहार किया। रुख करते हैं शेखुपुरा का। सरबराह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक मोहम्मद सरवत एजाज कादरी, डिविजनल सदर सरदार ताहिर डोगर, इलामा शरीफुद्दीन कजाफी के हमरा तहसील सदर शेखुपुरा मोहम्मद वसीम नक्शबंदी के वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत के लिए उनकी रिहाइश का आमद। मजीद जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ शेखुपुरा से राना शहजाद की इस रिपोर्ट में। आपने अगर पता नहीं हमारे भाई लोगों ने यहाँ तक खबर, पूरे पाकिस्तान में महंगाई के ऊपर रैलियाँ की और मेरे ख्याल है लाहौर में तो 5 रैलियाँ निकली, महंगाई मिटाओ रैली, उसका उन्वान ये था, और पूरे पाकिस्तान में क्या है। और हमने यहाँ तक कहा है कि अगर अब हमें रिज़ल्ट नज़र नहीं आया, अब हम जाएँ, हमारे इजलास है शूरा का, तो उसमें हमने यही कि अब वज़ीर आला का घेराव करना पड़े, गवर्नर हाउस का घेराव पड़े। हमने 15-20 दिन का अल्टीमेटम दिया है, उसके बाद यकीनन हम अपने से करेंगे। असल जिम्मेदारी तो उन लोगों की है ना जो पार्लियामेंट में बैठे हुए, अपोजिशन भी तो बैठी हुई है ना आपकी, वो सारा करती है। आज आप जब तक ये मुक्का ख़त्म नहीं होगा ना, ये टोपी ड्रामा जो रचा रखा है असम्बली के अंदर, ये टोपी ड्रामा के लिए असम्बलियाँ नहीं बनी है। तो अब बताएं ना, आप निकल आए आप असम्बली से, दे रिज़ाइन के निज़ाम बदलो, हमें नहीं चाहिए ये हुक्मरान नहीं चाहिए, अब निकल के कोई तो आए। आज आप मुझे बताएं 3.5 साल के अंदर कोई बिल रुका, कोई करारदाद रुकी? तो भाई ये सब एडजस्टमेंट है, सेटिंग है, टोपी ड्रामा है, इस कौम को मरवाना है ताकि गरीब ख़त्म करो, गुर्बत वैसी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। बहुत शुक्रिया। मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम अलैह। सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया। और आज यहाँ हाज़िरी का मकसद वसीम भाई की वालिद की ताज़ियत के सिलसिले में हाज़िरी हुई थी। यकीनन उलमा और से भी मुलाकात का एक सिलसिला हुआ, और अब ये आप लोगों के साथ मुखातिब है। और आप सबका भी बहुत नायत ममनून मशकूर है कि आप लोग तशरीफ़ लाए। और आज मेरे ख्याल से मुख्तसर 2 जुमलों में अगर हम इसको समअप करें आज के हालात और मामलात को, तो उसमें जो सबसे बड़ा इशू इस वक्त हॉट इशू है वो इंतहा पसंदी और महंगाई है, जो कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के दुनिया में मसला है, लेकिन पाकिस्तान में मैनेज नहीं कर पा रहे हैं हम। हालात गुड गवर्नेंस की वजह भी है, और सियासी और हमारी अपोजिशन हो या हुकूमती पार्टियों का आपस के अंदर मुकमका या टोपी ड्रामा जिसे कहते हैं हम, वो सारे मामलात भी हैं। लेकिन यकीनन उसके लिए हमें जद्दोजहद भी करनी पड़ेगी। और हम एक बात हमने कल मुल्तान शरीफ में भी कही, और हमारे अकाबरीन का एक इजलास हुआ जिसके अंदर ये तय पाया कि एक 7 रुकनी टीम तश्कील दी गई, जिसके अंदर हम एक इस्लामी निज़ाम के निफाज के लिए, आका के निज़ाम के लिए एक मुत्तहदा महाज तश्कील दे रहे हैं। और उसका फ़ैसला 15 से 20 दिन में इंशाअल्लाह उसको उसके ख़त-ओ-ख़ाल, उसकी जो भी टेक्निकली जो प्रॉब्लम्स उसको दूर करते हुए, ताकि इस मुल्क में हमने गुज़श्ता 75 साल से हम मुख्तलिफ़ निज़ाम देखते रहे, और हमने इस्तेसाल ही देखा इस कौम का, इस आवाम का। ना महंगाई काबू में है, ना गवर्नेंस है, ना तरक्की है, ना बका है, ना सलामती नज़र आ रही है।
اور وہ دہشت گردی انتہا پسندی عروج پہ ہے. اور جو آج کا ایک کرنٹ بڑا ہارڈ ایشو ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں، ہم نے اس کو بھی کل ایڈریس کیا، اور انشاءاللہ ایک طے یہ ہوا کہ ہم ایک فقہی بورڈ بنائیں گے جو کہ تمام اس معاملات کے لیے انتہا پسندی ہے یا کوئی ایسے غلط فتوی بازی کے لیے، اس کے لیے باقاعدہ ایک پراپر بورڈ ہو جو پاکستان کے مستند مفتی اکرام کے اوپر مشتمل ہو، جو وہ فیصلہ کریں اس کے بعد یہ کریں تاکہ اس انتہا پسند. مثال کے طور پہ سیالکوٹ کا واقعہ ہمارے سامنے گزرا، اگر آج ہم نے ریاست نے اس پہ ایکشن کیا ہوتا، ان کے مجرموں کو، ان کے ماسٹر مائنڈ کو، کیونکہ اس موب کو اوبلائج کرنے والا، اس کو آگے پرموٹ کرنے والا کون ایسا شخص ہوتا ہے جو اس معاملات کو اتنے انتہا پر لے کر چلے جاتے ہیں. گزشتہ سالوں میں ہمیں یہ تاریخی مثال ملتی ہی نہیں ہے. ابھی بھی اس مقصد یہ ہے کہ اس وقت نیکٹا کا قانون بھی موجود ہے لیکن قانون سازی موجود بھی بتاتے ہیں. خبر ہے سجاول سے. بدین روڈ پجاری اسٹاپ کے مقام پر تیز رفتار موٹر سائیکل کی راہگیر کو زوردار ٹکر. حادثے میں راہگیر اور موٹر سائیکل سوار سخت زخمی حالت میں سول ہسپتال سجاول منتقل کر دیا. حادثے میں زخمی ہونے والا راہگیر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں ہی دم توڑ گیا. جام حق ہونے والے راہگیر کی شناخت جمع ٹنڈائی اور موٹر سائیکل سوار زخمی کے بلال کمبو کے نام سے ہوئی. خبر ہے خوشاب سے. عبدالرحمان کی رپورٹ کے مطابق خوشاب شہر میں بنارسی ٹھگوں کا راج. شادی کا جھانسا دے کر سینکڑوں افراد کو لاکھوں روپے سے محروم کر دیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عبدالرحمان سے. جی عبدالرحمان، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے. میرا نام غلام عباس ہے. میں خوشاب کے قریب شبیر سے رہنے والا، تقریباً 10 منٹ بعد آندھی ہے شبیر خوشاب تو اگے. تو میرا نام بھی بہت برا ہوا ہے. اس طرح برا ہے کہ خوشاب ضلع دے وچ ایک گینگ پوری مکمل آئی ودی ہے کہ شادیاں کرنے بندے دیاں تے اس شادیاں ہونیاں بندیاں ہفتے بعد 10 بعد لڑکیاں نس گئیاں. تو میں نہیں پتا باقی یہ 2 نمبر بندے نے. میں کسی بندے کا تھا جی اے بندہ شادیاں کریندا ظفر نام بندہ، یہ تے خوشاب ضلع خوشاب دے وچ علی ٹاؤن دے رہنے والا تے یہ بالکل جی اچھا بندہ تے یہ شادیاں کرا رہا. میں اس کے مطابق وہ کول آیا، اس میں تصویریں بھی کھائیاں. میں ایک لڑکی پسند آ گئی. میں نے کہا کہ یہ لڑکی تو بلا، اس کا ٹھیک ہو گیا. اس لڑکی بلائی جی اتنے سن اس بلایا 14 تاریخ کو جوراباد عدالت دے وچ ساڈا نکاح ہویا ہے. اس لڑکی دا میرا، اس لڑکی دے نام بختاور ہے. میرے نکاح جڑا اس نال ہویا ہے اے نکاح نامہ جو میرا ہے جس تے نام دا بختاور لکھا ہے. اور جڑے اس نکاح ہے وہ تے نام چینج ہوندے رہے. اے دو دا نکاح ہے پچھے جڑا ہویا اے تے نام چینج کر کے لکھا ہے. میرے نام جڑا نکاح ہوا اس نام بختاور لکھا ہے. تو پلیز ایس ایچ او تھانہ خوشاب اور ڈی پی او نوید صاحب کہ میری مدد کی جائے. میں غریب بندہ ہاں، میں بہت غریب ہاں. میں مال مویشی اپنا بیچ کے میں پیسے دیتے ہیں. اس میرے کو جی 3 لاکھ روپیہ ظفر مکمل پہلے لے 3 لاکھ روپیہ اور بعد جڑے میرا خرچ ہوئے ٹوٹل 5 لاکھ روپیہ میرا خرچ ہوئے. میں بہت غریب بندہ ہاں، میری مدد کی جائے. میں انصافیاں براواں کو لایا. انہاں دی مہربانی کہ میں یہ انصاف دیں تو بہت مہربانی. ڈی پی او آفس ہے اور ایس ایچ او تھانہ خوشاب میری مدد کی جائے. بہت مہربانی، بہت مہربانی. اور اس تو بعد میں انہوں بھی کہنا چاہوں گا کہ جو ساڈے ہیں وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کہ انہاں جو گئیں گے انہاں دے بھی مطابق انہاں دے بھی کوئی نہ کوئی انہاں دے پروف کیتا ونجے اور سان انصاف دیا ونجے. انہاں دے بھی میں بہت شکر گزار ہوں کہ ایم پی اے جڑے ساڈے جو ساڈے وزیر اعلیٰ ہیں انہاں نے بھی یہ میں کہہ رہا کہ مہربانی کہ غریب بندے دی جو گینگ ودی ہے ایک بندہ منڈی باولدین دا نال ہے، ایک سواد دا نال ہے اور تیسرا بندہ جڑا تھن پساون والا یہ ضلع خوشاب دا نال ہے ظفر نامی بندہ. برائے مہربانی کہ سان انصاف دیا جائے. میرا نام غلام عباس ہے. میں خوشاب کے قریب چھبیل رہنے والا ہوں. میرے نال دی ان صحافی براواں دا شکر گزار ہاں کہ میں انہاں کول پہنچ گیا. میرے نال زیادتی ہوئی ہے، زیادتی کی ہے ظفر نامی بندہ خوشاب دا. اس زیادتی میرے نال کی ہے کہ میں تیری شادی کرایا تھا. میرے اس نال کچھ پہلے عرصے دے تعلقات ان بنے کو میرے گواہی ہے انہاں دی
وہ شادی شدی کرائی تے میں او دے حوالے نالے میرے کول ویندا ہے گیو شو لینڈ دو سو لینڈ میں انوا کر کے میرے نال میری بھی تو شادی کرا ٹھیک ہو گیا تے اس میرے نال زیادتی کی تھی یہ تقریباً 14 تاریخ میرا نکاح ہے سو عدالت جو آباد ہویا اس میرے کو 3 لاکھ روپے پہلے اماؤنٹ لئیے اس تو بعد اس جڑا ٹوٹل میرا شادی کا خرچہ وہ 5 لاکھ روپے ہے ٹھیک ہو گیا میں ڈی پی او آفس خوشاب اور ایس ایچ او خوشاب یہ کہنا کہ میرے غریب بندہ میری مدد کی جائے کہ میں مال مویشی بیچا ہے 5 لاکھ روپیے میں بنا کے میں اپنی شادی کی ہے میں بہت غریب ہاں ٹھیک ہے میری مدد کی وجہ تے اسی بہت غریب ہاں اور اسی اس جو گل ہو رہی ہے میں جو کر رہا ہاں میڈیا تے میں اس گل کو مناسب نہ سمجھدا کہ میڈیا تے گل چلی وجے کیونکہ اسی خاندانی بندے ہاں اسی یہ گل دا ترکہ نہ کردے کہ یہ ساری گل جڑا میڈیا تے چلے میں آدھا کہ میں لٹی گیا میں غریب بندہ میں لٹی گیا تو اور کوئی غریب بندہ میرا نہ لٹی گئے میری وجہ تو میں میڈیا تے خبر دے رہا اور میں بار بار یہ آخ رہا کہ ایم پی جو ہے ساڈا ڈی پی او خوشاب اور ایس ایچ او یہ ساری مدد کی وجہ ساری جو رقم ہے سان واپس دی وجہ دوئی گل ہے جو جنہیں بندے ساڈے رشتے کرائے ظفر دے نال جڑے ہور بندے ملوث ہیں ایک آصف نام دا بندہ منڈی باولدین دا اور ایک نال اودے نال ملوث ہے عورت سواب دی سانتسیاں نے تے رہنے والی پتنی کیڑی سائیڈ دی ہے اودہ جڑا ساڈے کول ڈیٹا ہے مکمل وہ سواد دا جڑا کڑایا ہے ساڈے کول سواد دا ڈیٹا ہے تے اس دے حوالے نال میں دھمکیاں بھی دے رہے ہیں کہ اسی تن قتل کر دے ساں یوں کر دے ساں جاں کر دے ساں تو میری اپیل ہے ایس ایچ او اور ڈی پی آفیسر ڈی پی اگے کہ میری انسان کا سیکورٹی میں دیتی وجہ یا وہ متعلق میرے نال کوئی نہ کوئی سمجھ با میرے کو ہر چیز موجود ہے پروف ہے میرے کو ویڈیو ہے کہ جتھے جتھے ساڈا نکاح ہوئے جتھے جتھے ساڈا نظام ہوئے اے میرا نکاح ہوئے جینیاں اے میرا نکاح ہوئے ٹھیک ہو گیا اگو اس بندے ظفر ساڈے نال تے وہ جڑا آصف منڈی باولدین والا وہ ساڈے نال جی دھوکہ فریب کیتا ہے کہ اس لڑکی دا پیچھے بھی نکاح ہوئا ہے اے پیچھے نکاح ہوئا ہے اودا اس لڑکی دا پچھلا نکاح ہے ٹھیک ہو گیا باقی مکمل جی ساڈے کول ہر چیز پروف موجود ہے برائے مہربانی کہ ساڈے نال تعاون کیتا وجے برائے مہربانی ایس ایچ او تھانہ خوشاب اور ڈی پی او آفس خوشاب مہربانی کریں بالکل اس وقت ہم موجود ہیں خوشاب کے نوائی گاؤں شبیر گاؤں کا یہ نوجوان جو 3 دن کا دلہا بنا اس بیچارے کو ایک جیلی نام نہاد اور اس طرح کہہ لیں کہ نہایت ہی برے انسان جنہوں نے ایک لڑکی کا جھانسا دے کر اس بیچارے سے 5 لاکھ روپے برگلا لیے اس کو انہوں نے برگلایا گلایا پھر اس کو جھانسا دے کے مختلف لڑکی کی تصویریں دکھا کر ایک لڑکی کے ساتھ جو نکاح کروایا وہ بھی فاضل عدالت میں جوہر آباد کی ڈسٹرکٹ عدالت میں نکاح پڑھوایا گیا وزیر سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے آپ کا نام کیا ہے میرا نام غلام عباس ہے میں شبیر سے رہن والا تے میرا یہ احساس ہے کہ میرا جو 5 لاکھ روپیہ ہے جو ظفر نامی بندہ اس میرے کو جان سا لے کے لیا کہ تیری لڑکی نال شادی کرے تھا میں نے مختلف اس فوٹو بھی کھائے تصویریں بھی کھائیں میں نے ایک لڑکی پسند آ گئی بہت خوبصورت ہے وہ پیچھے نکاح آئی جائے گی پیچھے نکاح نام ہے تو نام اور لکھے ہوئے ہے جیسے میرے نال نکاح نام ہوا اس سے اور نام لکھا ہے مختلف نام لکھے ہوئے ہیں کہ میری بار بار اپیل ہے ایس ایچ او تھانہ خوشاب اور ایس ڈی پی او ضلع خوشاب یہ اس کا پہلا نکاح ہے اس لڑکی کا جو ظفر نامی یہاں علی ٹاؤن خوشاب میں رہتا ہے یہ اس نے اس لڑکی کا اس نکاح نامے پہ بختاور نام لکھوایا ہوا ہے جبکہ اس کا دوسرا نکاح یہ ہے اس کے اوپر اس کا نام فرزانہ نامی لکھا ہوا ہے اور یہ ہے اس لڑکی کی تصویر جو یہ بار بار مختلف شریف انسانوں کو بلیک میل کر کے اور نکاح کا جھانسا دے کر یہ مختلف ناموں کے ساتھ اس لڑکی کو فروخت کرتے ہیں اس کے ساتھ روزانہ عصمت دری کرتے ہیں اور مختلف جگہوں کو بیچ کر پیسے لیے جاتے ہیں ان کی پوری بیر و صبائی گینگ ہے جو ان کے ساتھ بندے ہیں وہ
منڈی باؤدین، چار سدہ پشاور کے ہیں، اور اس کے بعد گجرا والے کے ہیں، مٹھا ٹوانے کے ہیں، اور میاں والی کے ہیں. اس طرح ایک ان کا آدمی ڈیرہ اسماعیل خان کا ہے. تو اس کی یہی اپیل ہے کہ جناب ڈی پی او عابد عمر نوید صاحب جو خوشاب کے ڈی پی او صاحب ہیں، ایس ایچ او ذیشان باجوہ صاحب جو ایس ایچ او خوشاب کے ایس ایچ او صاحب ہیں، اور خصوصی یہ اپیل کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب سے اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کہ یہ جو جھوٹ. رخ کرتے ہیں سمندری کا. سمندری تھانہ سٹی کے علاقہ قاسم روڈ پر خود کی مالکیت کی جگہ کو تعمیر کروانے پر سابق وائس چیئرمین بلدیہ جانی خان کی سیاست کو نقصان پہنچانے کے لیے سمندری کے شہریوں کی جانب سے پروپیگنڈا کیا جانے لگا. متاثرہ شہری جانی خان کا کہنا ہے کہ نام نہاد صحافی مجھے مختلف ذرائع سے بلیک میل کر رہے ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سمندری تھانہ سٹی کے علاقہ قاسم روڈ پر خود کی ملکیت کی جگہ کو تعمیر کروانے پر سابقہ وائس چیئرمین بلدیہ جانی خان کی سیاست کو نقصان پہنچانے کے لیے سمندری کے شہریوں کی جانب سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. متاثرہ شہری جانی خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کچھ نام نہاد صحافی مجھے مختلف ذرائع سے بلیک میل کر رہے ہیں. جی سر کے نجائز جو نام نہاد صحافی یہ سانو نجائز ادھروں ادھروں سورسز اپنے کرانا چاہتے ہیں، بلیک میل کرتے ہیں. اسی یہاں کو بلیک میل کوئی نہیں ہونا. ایک مرلہ رجسٹری شدہ ساری جگہ یہ موقع تے پٹواری صاحب آ کے اے سی صاحب کے حکم سے نال چیک کر کے گئے ہیں رجسٹری والی جگہ. جانی خان کا کہنا ہے کہ عرصہ دراز سے یہ ایک مرلہ جگہ ہماری ملکیت ہے جس کو میں اب تعمیر کروا رہا ہوں. اس حوالے سے جب ہماری سمندری انتظامیہ سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ سرکاری ریکارڈ کے مطابق یہ ایک مرلہ جگہ جانی خان کی ملکیت ہے، یہ عرصہ دراز سے ان کے پاس ہے. جانی خان کی جانب سے کوئی قبضہ وغیرہ نہیں کیا جا رہا. شرپسند عناصر اس سے بعد آ جائیں، نہیں تو ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. آپ کو لیے چلتے ہیں پاک پتن کی جانب. پاک پتن میں قبروں کی بے حرمتی اور 2 سالہ قدیمی قبرستان مسمار کر کے زرعی زمین بنانے کی کوشش کوئی پرسان حال نہیں. پاک پتن کے نواح علاقہ ٹوانا کلاں میں موجود 200 سال سے زائد قدیمی قبرستان کو خوف خدا سے عاری شخص فخر عباس مسمار کر کے زرعی زمین میں منتقل کرنا چاہتا ہے، جس پر بیوہ ذکیہ بی بی اور اہل علاقہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اس قدیمی قبرستان میں ہمارے آباء و اجداد کی قبریں موجود ہیں، لیکن فخر عباس نے کچھ دن قبل کرین لگا کر قبروں کو مسمار کیا، جس سے انسانی ہڈیاں بھی برآمد ہوئیں. یہ قبروں کی بے حرمتی ہے. اس معاملے کو ڈی ایس پی صدر سرکل اور تحصیلدار کے پاس لے کر گئے تو الٹا ہمارے خلاف جھوٹی اور من گھڑت کہانیاں چلانے لگ گئی اور ہمارے خلاف FIR درج کروانا چاہتا ہے. ڈی پی او نصیب اللہ خان اور ڈپٹی کمشنر احمد سہیل کیفی سے اپیل ہے کہ ہمیں انصاف فراہم کیا جائے. خبر ہے خیرپور ناتھن شاہ سے. JUI سندھ کے صوبائی سیکرٹری جنرل علامہ راشد محمود سومرو کے اوپر لاڑکانہ کے قریب گاؤں کنگا میں ہونے والے قاتلانہ حملے کے خلاف JUI کے صوبائی رہنما حافظ حاجن خان لغاری اور قاری اسد اللہ لغاری کی جانب سے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حافظ حاجن خان لغاری اور قاری اسد اللہ لغاری نے کہا کہ علامہ راشد محمود سومرو کے اوپر قاتلانہ حملے کے سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ حملہ آوروں کو جلد از جلد قانون کے کٹگرے میں لایا جائے. مزید انہوں نے کہا کہ علامہ راشد پر حملہ سندھ کے شعور پر حملہ ہے جو ہم کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر سکتے. ہمارے قائدین سے مسلسل ایسے واقعات ہو رہے ہیں. 8 سال قبل ہمارے قائد علامہ ڈاکٹر خالد محمود سومرو رحمت اللہ کو شہید کیا گیا. قاتل گرفتار ہونے کے باوجود ہمیں انصاف نہ مل سکا. مزید یہ کہ اگر علامہ راشد محمود سومرو پر حملہ کرنے والے حملہ آور 24 گھنٹوں میں گرفتار نہ کیے گئے تو پورے سندھ کو جام کر دیا جائے گا اور بھرپور احتجاجی تحریک کا اعلان کریں گے. علماء اسلام کی طرف سے یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں جو رات واقع ہوا ہے لاڑکانہ کے قریب گنگا گوٹ میں. جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ کے سیکرٹری جنرل علامہ راشد محمود سومرو پہ قاتلانہ حملہ ہوا ہے. ہم اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور اس کو ایک گہری سازش سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ راشد محمود سومرو پہ یہ حملہ سندھ کے شعور پہ حملہ ہے، سندھ پہ حملہ ہے. اس لیے یہ جو ملوث ہے اس واقعے میں یا جنہوں نے یہ اپنا حملہ کیا ہے ان کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے. گرفتار کرنے کے بعد جو ہاتھ ان کے ساتھ دوسرے ملوث ہیں ان کو بھی گرفتار کر کے سخت سزا دی جائے. اگر ان جو ہے حملہ آوروں کو گرفتار نہیں کیا گیا تو ہم پوری سندھ میں بھرپور نمونے پہ احتجاج کریں گے، احتجاجی تحریک چلائیں گے
یہ ہمیں کبھی بھی اپنے مقاصد سے ہٹا نہیں سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ العزیز سندھ کے لیے اپنے جانیں قربان کر سکتے ہیں، اسلام کے لیے، مساجد و مدارس کے لیے ہم اپنے جانیں قربان کر سکتے ہیں، لیکن ان سازشوں کا کبھی بھی جو ہے ہم ان کے آگے جھکیں گے نہیں. ہم نے ہر دور میں مقابلہ کیا ہے ظالموں کے ساتھ. ہماری قیادت اب بھی جمعیت علماء اسلام سندھ کے نڈر لیڈر علامہ راشد محمود سومرو نے تمام اداروں کو بتا دیا ہے کہ وہ کبھی بھی مجھے اپنے حقیقی مقاصد سے ہٹا نہیں سکتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی آخری سانس تک اور خون کے قطرے تک حقوق سندھ کے حقوق اور اسلام کے لیے جو ہے لڑتے رہیں گے، مقابلہ کرتے رہیں گے. انشاءاللہ العزیز جیت ہماری ہے اور یہ ہمیں کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہم آخر میں مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر جو علامہ راشد محمود سومرو پہ حملہ ہوا ہے ان حملہ آوروں کو فوری طور پر گرفتار کر کے سزا دی جائے، اصلی مجرم ظاہر کیے جائیں اور تمام بتایا جائے کہ ان کے مقاصد کیا ہیں. ایسا پہلے بھی ایک واقعہ ہوا ہے، ہمارے علامہ شہید ڈاکٹر خالد محمود کو شہید کیا گیا. وہی لوگ ہو سکتے اس طرز کا یہ حملہ ہے جو ہمارے قائدین کے خلاف یہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم اپنے قائدین کے حکم کے انتظار میں ہیں. جب بھی وہ حکم کریں گے انشاءاللہ پوری سندھ کو ہم جام کر سکتے ہیں. ہر جگہ پہ احتجاجی مظاہرے دھرنے لگا کر ان کو بتا دیں گے کہ ہم اپنی قیادت کے ساتھ ہیں. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. گراس روٹ لیول پر قومی کھیل ہاکی کے فروغ کے لیے نمائشی میچ کا انعقاد. پاکستان کے قومی کھیل ہاکی کے فروغ کے لیے نمائشی ہاکی میچ گورنمنٹ ہائی اسکول صفدرآباد اور گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول صفدرآباد کے مابین کھیلا گیا. اس میچ میں تماشائیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس میچ کے مہمان خصوصی گورنمنٹ ہائی اسکول صفدرآباد کے ہیڈ ماسٹر مشتاق احمد تھے، جنہوں نے جیتنے والی ٹیموں میں انعامات بھی تقسیم کیے. ان کا کہنا تھا کہ قومی کھیل کے فروغ کے لیے اسکول لیول پر ان کی جدوجہد جاری رہے گی. مقررہ وقت تک میچ 3-3 گول سے برابر رہا، جس کا فیصلہ پینلٹی سٹروکس پر ہوا اور گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول فاروق آباد نے اعصاب شکن مقابلے کے بعد 4-5 سے مقابلہ جیت لیا. اس میچ میں رانا انوار الحق، ایڈوکیٹ اسد جاوید، سید غلام مصطفیٰ شاہ، بشارت علی، وقار اسلم، علی بٹ، ارسلان احمد اور مقامی صحافیوں کی شرکت نے رونق کو دوبالا کر دیا. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ سٹی صدر شیخ پورہ کے ناصر علی کی زیر قیادت یوتھ ونگ شیخ پورہ کے وفد نے مسلم لیگ نون PP 137 کے سینئر نائب صدر امیدوار صوبائی اسمبلی حاجی طارق محمود ڈوگر سے ان کے دفتر میں ملاقات کی اور تنظیمی، سیاسی، انتظامی صورتحال اور بلدیاتی انتخابات میں شرکت کے حوالے سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر عامر ندیم بھٹی، رانا عبدالقادر، مدثر ناز انصاری اور دیگر پارٹی رہنما بھی موجود تھے. شرکا وفد سے گفتگو کرتے ہوئے حاجی طارق محمود ڈوگر کا کہنا ہے کہ کارکن پارٹی کا حقیقی سرمایہ و اثاثہ ہیں، جن کی کاوشوں اور جدوجہد ہی سے نواز لیگ آج ملک کی سب سے بڑی اور مقبول ترین جماعت ہے. کارکنان کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ہر مرحلے پر کارکنان سے مشاورات کے ساتھ آگے بڑھایا جائے گا. یوتھ ونگ پارٹی کا ہر اول دستہ ہے جس نے ہمیشہ قیادت کی، ہدایت کی اور روشنی میں پارٹی امور آگے بڑھائے. قائدین کا پیغام گھر گھر پہنچایا. یوتھ ونگ کے عہدیداران کی جدوجہد سراہتے ہوئے جانے کے لائق ہے. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سٹی صدر ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی سید ندیم عباس قاسمی کی زیر صدارت پیپلز پارٹی سٹی سیکریٹریٹ شیخ پورہ میں ایک اعلیٰ سطح اجلاس منعقد ہوا، جس میں چودھری منیر قمر وہاگا، چودھری عبدالخالق متورک، محمد جاوید بھٹی، طاہر سعید، ملک جمشید شہباز، افتخار علی بھٹی، چودھری لطیف احسن، رانا محمد اکرم ناز، مرزا ہارون الرشید بیگ، سید ازب بخاری، چودھری صابر بھلا، اختر حنیف، میاں محمد اختر، اطہر شاہ، کاشف گیلانی، ڈاکٹر کیسر امین، رانا سجاد، میاں عمران سعید سمیت دیگر پارٹی عہدیداران، سینئر ارکان نے شرکت. اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 27 فروری کے لانگ مارچ کی کال کے حوالے سے اہم مشاورات کی گئی. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سید ندیم عباس قاسمی نے کہا کہ پیپلز پارٹی 27 فروری کو کراچی سے لانگ مارچ کا آغاز کر رہی ہے. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. سابق سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان سے PTI شیخ پورہ کے زیر اہتمام رہنما چودھری یاسر اقبال گوپیرا نے ملاقات کی اور ان سے ضلع کی حالیہ تنظیم سازی پر اپنے شدید تحفظات کا اظہار کرنے کے علاوہ ان سے صوبائی حلقہ جات میں ہونے والی تنظیم سازی، بلدیاتی انتخابات کی تیاری، ضلع کی سیاسی انتظامی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات کے بعد چودھری یاسر اقبال گوپیرا نے کہا کہ پارٹی کی صوبائی قیادت نے پارٹی کارکنان کو اعتماد میں لیے بغیر جو ضلعی تنظیم کے عہدیداروں کی نامزدگی کی ہے وہ میرٹ کے بالکل خلاف اور کارکنان کی خواہش کے منافی ہے.
इस सिलसिले में उन्होंने पार्टी क़यादत को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। PTI को किसी के घर की लोंडी नहीं बनने देंगे और ना ही उसमें बरादरी अज़म की बालादस्ती कायम होने देंगे। खबर है गोचरा से। गोचरा जंग रोड पर वाक़या शाहीन पेट्रोल पंप ने गोचरा शहर और गिरदनवा के मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स को पीछे छोड़ दिया। गुज़श्ता दिनों ओगरा की टीम ने गोचरा शहर और गिरदनवा के मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर क्रैकडाउन किया। पैमाने पर हेरा फेरी करने पर मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स के मालकान को लाखों रुपए जुर्माने आयद किए और पेट्रोल के सैंपल भी लिए गए। गोचरा में अवामी शिकायत पर ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ओगरा का क्रैकडाउन। गोचरा शहर और गिरदनवा के मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर ओगरा टीम की जानिब से छापे मारे गए। छापों के दौरान पैमाने पर हेरा फेरी करने और खुदसाख्ता रेट मुकर्रर करने पर मुख्तलिफ पेट्रोल पंप मालकान को लाखों रुपए जुर्माने भी आयद किए। पेट्रोल की क्वालिटी को भी चेक करने के लिए मुख्तलिफ पेट्रोल पंप से पेट्रोल के सैंपल भी लिए गए। गोचरा में ओगरा की टीम के मुताबिक झंग रोड पर वाक़या शाहीन CNG एंड जूम पेट्रोल पंप का पैमाना ओगरा की जानिब से मुकर्रर करदा रेट और पेट्रोल का मेयार नंबर 1 रहा। शहर और गिरदनवा के लोगों को भी चाहिए कि झंग रोड पर वाक़या जूम पेट्रोल पंप का ज्यादा से ज्यादा रुख करें ताकि बेहतर क्वालिटी को और पेट्रोल और पैमाना ओगरा के मुकर्रर करदा रेट के मुताबिक मिल सके। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। थाना B डिवीजन के इलाके में एक और हवा की बेटी बनी दरिंदगी का शिकार। तीनों बाश ने मेहनत कश मुजाहिद अली की 16 साला बेटी जो 8 क्लास के तालिब इल्म थी, जिसको 3 दरंदा सिफ्तबाश ने अपनी हवस का निशाना बना डाला। 16 साला लड़की को अगवा के बाद ज़बरदस्ती इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया और उसकी बरहना तस्वीर भी बनाते रहे। पुलिस ने ड्रामाई अंदाज में तीनों मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। ज़राए के मुताबिक थाना सिटी B डिवीजन के इलाके में यह वाक़या एक रोज़ कबल पेश आया था। पुलिस ने वक़ूए की इत्तला मिलते ही फौरी तौर पर मुतासर लड़की को बाजियाब करवाया और उसका मेडिकल करवाकर लड़की के वालिद की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज किया। वक़ूए के 24 घंटे के अंदर पुलिस ने तीनों मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़िमान की बरवक्त गिरफ्तारी पर IG पंजाब राव सरदार अली खान, RPO शेखुपुरा रिजन मिर्ज़ा फ़ारान बेग, DPO शेखुपुरा फैसल मुख्तार ने इंस्पेक्टर राना सजाद अकबर, SHO थाना सिटी B डिवीजन और पुलिस एहलकारों के लिए कैश अवार्ड और तरीफ़ इंस्ताद देने का ऐलान किया। खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। कचीवाला में PTI के शौकत महमूद बसरा का पावर शो। हरुणाबाद से हमारे नुमाइंदे अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हरुणाबाद के नवाही इलाका कचीवाला में PTI का तारीखी बड़ा पावर शो। हजारों का जिम कफीर हार जीत मेरे अल्लाह कोले अपना वोट मंगन नहीं आया, एक गल जरूर करना आया कि अगले हाथ थले नहीं करने, पीछे थले हो गए ने। मैं थोड़ा ध्यान थोड़ा जिहा लेना है, मेरे बुजुर्गों ने भी हाथ खड़े ने। एक गल का मेरे नाल वादा करो, ये जड़े दुबई दा सदागर या पिंडी दे मुसाफिर जेड़े सानू चूना लाके वोट लाके चले जाते ने, इन्हां लोगों को तुसीं हल्के चों कढोगे, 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 आवाज नहीं आ रही, कढोगे, कढोगे। अगर इन्हां नू कढोगे अपने बच्चों की तकदीर बदलोगे। अगर इन्हां नू कढोगे तो मेरा तुहाडा वादा है 5 साल अगर सानू दिते तो हुरनाबाद तो लेके फोटाबाज ते मरोड़ तक अल्लाह दे फजल नाल 5 सालां च मेरा तुहाडा वादा फिर करन दिया। एक बारी मौका दे के देखो, तुहाडे पिंडां दे मसाइल होण, शहरां दे मसाइल होण जेड़े 70 साल हल नहीं होए, तुहानू 5 सालां च हल करके विखावांगे। अच्छे अस्पताल लेके आवांगे। असीं फोटाबाज काम कर रहे हां, मैं टाइम बहुत ले लिया। आखिर ते सिर्फ तुहाडे कोलों जेड़ी आई तुसां मुहब्बत दित्ती है, भाई राहुल काशम ने क्या तेरे ते सिर ते पग रखी है। साडे पग जेड़ी हुंदी है इज्जत दा निशान हुंदा है, साडे वास्ते इज्जतां हुंदियां ने। मेरा वादा रुणाबाद ते फोटाबाज वालिओ, होर कुछ करिए ना करिए, साडी तुहाडी इज्जत साझी होएगी। होर कुछ करिए ना करिए, तुहाडे पुत्र ते भरा तुहाडे तुहाडे इंज मिलणगे जिवें तुहाडे खादम ने, तुहाडे बच्चे ने, तुहाडे बेटे ने। और इंशाअल्लाह ये जेड़े थाने दे अंदर जेड़े SHO चट्टियां दलालियां करदे ने, साडा राव खादम भरा हुंदा सी, लित्तरां दा काम लैंदा सी। एक बारी सानू ताकत दे के देखो तो लित्तर तुहाडे उन्हां नूं चार ना वध मारे ते तद कहना। गल सिर्फ इन्नी है, बंदे कोल करना इख्तियार होवे, तुहाडी दित्ती हुई ताकत होवे, ते अल्लाह दे फजल नाल तुहानू भी पूरा स्वाद आएगा ते सानू भी पूरा स्वाद आएगा। हजे असीं मैं फिर कहण दिया, असीं तीजे नंबर दे खिलाड़ी हां। अज अगर अल्लाह दे फजल नाल अज इंज लगन दिया सी, यकीन मनो मेरे दोस्तों ने क्या यार शौकत। पंजाबी जुबान का आलमी दिन हरुणाबाद से।
हमारे नुमाइंदे अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मादरी जुबानों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में 60% बोली जाने वाली पंजाबी जुबान के आलमी दिन के मौके पर पंजाबी शायरा अदीबों ने पंजाबी बोलने वाले सरकारी सतह पर उसकी तालीम को लाजमी करार देने का मुतालबा किया। इस हवाले से देखते हैं हरुणाबाद से हमारे नुमाइंदे अल्लाह रखा बाबर की ये रिपोर्ट। खूबसूरत नातिया कथा माँ बोली पंजाबी जुबान ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਜਸਾਰਤ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਰੋਜ਼ ਸੋਨੇ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੀ ਹਵਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਬਖਤਾਂ ਵਾਲੀ, ਰੋਜ਼ ਸੋਨੇ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੀ ਹਵਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਬਖਤਾਂ ਵਾਲੀ, ਕਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸੱਦ ਲਓ ਆਕਾ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗਾ ਚੋਲੀ ਖਾਲੀ। ਇਤਨੇ ਵੱਧ ਗਏ ਹਨੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਪਛਾਣ ਭੁੱਲ ਗਈ ਏ ਰਸਤਿਆਂ ਦੀ, ਇਤਨੇ ਵੱਧ ਗਏ ਹਨੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਪਛਾਣ ਭੁੱਲ ਗਈ ਏ ਰਸਤਿਆਂ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਅਖਤਰ ਨੂੰ ਲਾਓ ਸੀਨੇ ਤੇ ਫੇਰ ਟਲਦੀ ਏ ਰਾਤ ਕਾਲੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਨੂੰ ਇਕੱਲਿਆਂ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਦਾ ਵਿਹੜਾ ਧੋਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਖਬਰੇ ਨਾਲ ਹਨੇਰਿਆਂ ਦੇ ਕਿਉਂ ਪਿਆਰ ਵਤਾਈ ਫਿਰਨੇ ਆ, ਦਿਨ ਡੁੱਬਦੇ ਹੀ ਰੁੱਖਾਂ ਹੇਠ ਖਲੋਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੱਜਣੋ ਤੇ ਬੇਲੀਓ, ਅੱਜ 21 ਫਰਵਰੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਦਿਨ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਆਲਮੀ ਦਿਨ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਸ ਕੋਨੇ 'ਤੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਤਰੱਕੀ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਸ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਮੁਮਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਹ ਸੋਹਣੀ ਅਤੇ ਪਿਆਰੀ ਮਿੱਠੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਸੂਫੀਆ ਕਰਾਮ ਨੇ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ, ਸੁਲਤਾਨ ਬਾਹੂ ਅਤੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਖਿਲਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਜਵੀਜ਼ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਤਰਬੀਅਤ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਮਾਨਾ पंजाबी ज़बान का ज़माना कहला सके। बहुत शुक्रिया। ननकाना साहिब पुलिस थाना सदर के इलाका भोलाचक में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की नौजवान पर अंधाधुंध फायरिंग से नौजवान जाँ बहक हो गया, मुलजिम फरार। ननकाना साहिब में पुलिस थाना सदर के इलाका भोलाचक में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की नौजवान पर अंधाधुंध फायरिंग, जिससे राना गुलाब नामी नौजवान मौके पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि फायरिंग करने वाले मुलजिम मौके से फरार हो गए। इतला पर पुलिस की भारी नफरी ने मौके पर पहुंचकर नाश को तहवीन में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। पुलिस का कहना है कि कत्ल होने वाला नौजवान गुलाब साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार ननकाना राना अस्कर का भांजा है। कोट छुट्टा का, जहां से हमारे नुमाइंदे चीफ मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक DSP कोट छुट्टा एजाज अहमद बुखारी की सुपरविजन में SHO थाना कोट छुट्टा की माह जनवरी और फरवरी में मोटरसाइकिल चोर डकैत मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई। 7 अदद मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से 10 अदद मोटरसाइकिल, मालियाती 9 लाख रुपए, 2 अदद पिस्टल और बरामदगी रकम 4,15,000 रुपए बताए जाते हैं। जी बिल्कुल, SHO थाना कोट छुट्टा इफ्तिकार कुरैशी ने माह जनवरी और फरवरी में बेहतरीन कार्रवाई अमल में लाते हुए 7 गज चोर डकैत मुलजिमान को गिरफ्तार करके मुलजिमान के कब्जे से 10 अदद मोटरसाइकिल, मालियाती 9 लाख रुपए, 2 अदद पिस्टल और बरामदगी रकम 4,15,000 रुपए बरामद कर लिए। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। SHO थाना सदर मुरीद के कासिम बशीर की कार्रवाई, पतंग बनाने वाली फैक्ट्री पकड़ ली गई। DPO शेखुपुरा फैसल मुख्तार की हिदायत पर ASP मुरीद के सर्कल अब्दुल हनान की जेर निगरानी SHO कासिम बशीर थाना सदर मुरीद के ने अपनी टीम के हमरा स्पेशल रेड करके गोदाम अजान आमिर शहजाद की पतंग बनाने वाली फैक्ट्री पकड़ ली, जिसके कब्जे से सैकड़ों तादाद में पतंगे और चरखियां बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया। मजीद तफ्तीश जारी है। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं बहावलपुर का। अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक राव जावेद इकबाल उम्मीदवार MPA ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि जिसमें हाजी सलीम, मलिक समीउल्लाह घल्लो, मलिक जमील ढोल, इमरान अब्बासी, जा मोहम्मद अरशद भी मौजूद थे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अजमल जबील से। जी अजमल, मज़ीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बहावलपुर में। हमारे साथ राव जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं। बल्दियाती इलेक्शन के बारे में वो उनका कहना है कि मैं हर यूनियन काउंसिल से इंशाअल्लाह अपने नुमाइंदे खड़े करूँगा। मज़ीद जानते हैं उन्हीं से। जी, क्या कहना चाहते हैं आप जी बल्दियाती इलेक्शन के बारे में? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं सबसे पहले तो आपका तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। मैंने पहले भी आमद को शर्त किया, हतेजी के इलाके से सूबाई असम्बली का इलेक्शन किया और मैं दूसरे नंबर पर अल्हम्दुलिल्लाह आया हूँ। मेरे साथ वहाँ पर कोई वडेरे कुछ सियासी ग्रुप और धड़े नहीं थे। मुझे वहाँ के आम आवाम ने मुझे सपोर्ट किया और मैंने वहाँ से 22-23 हज़ार वोट लिया।
अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त पूरे ज़िला बहावलपुर में, खुसूसन अपने हल्के में, तहसील अहमद बशर किया, बहावलपुर, हासलपुर में, खैरपुर टामे वाली में, मैं पूरे ज़िले के अंदर इंशाअल्लाह अपने दोस्तों को, अपने जो ज़िम्मेदार साथी हैं उनको इंशाअल्लाह बल्दियाती इलेक्शन के लिए भरपूर तैयारी करवा रहे हैं और हम पूरे ज़िले के अंदर भरपूर अंदाज में इंशाअल्लाह इलेक्शन लड़ेंगे। मुख्तलिफ सियासी जमातें राब्ते में हैं, तो अपने साथियों से मशावरत के बाद फैसला करूँगा कि हमने किसके साथ खड़ा होना है, कहाँ से हमें हमारे साथियों को बेनिफिट मिलता है, मफाद मिलता है, तो उसके बाद बैठ के इंशाअल्लाह फैसला करेंगे और बहुत जल्द हम अपने उम्मीदवारों का ऐलान करेंगे इंशाअल्लाह। जी, जैसा कि आपने सुना है कि इंशाअल्लाह हम बहुत जल्दी अपने नुमाइंदों के बारे में, इलेक्शन के बारे में हम बात करेंगे। कैमरामैन टीम के साथ अजमल जबेल, ऑन न्यूज़, बहावलपुर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।